बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मेरे साथ इस लाइव इंटरव्यू सीरीज़ में बहुत ही टैलेंटेड पर्सनालिटी मौजूद हैं और इनका जो तारुफ़ है वो भी मैं आपसे करवाऊँगा। लेकिन सबसे पहले मैं इनके बारे में एक शॉर्ट सा इंट्रोडक्शन जो है वो इनका देता हूँ, क्योंकि इनकी अचीवमेंट्स इतनी ज़्यादा हैं कि वो डिस्कस करने चलेंगे तो मेरे ख्याल में जो हमारा टाइम है वो कम पड़ जाएगा। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताता चलूँ कि ये जो इंटरव्यू सीरीज़ है ये एक्टिविटी के प्लेटफॉर्म से जा रही है और जो मैं अस्मा तारिक साहिबा जो है आज हमें ज्वाइन कर फ्रॉम गुजरात और एक टैलेंटेड पर्सनालिटी हैं। इन्होंने न सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि आलमी सतह पर भी पाकिस्तान का नाम रोशन किया और ये पाकिस्तान की एक ऐसी बेटी है जिन्होंने समाजी और तरक्याती मसाइल पर 300 से ज़ायद मज़ामीन ये लिख चुकी हैं और इसी तरह जो है ये डिजिटल प्लेटफॉर्म भी चला रही है पाकिस्तान लीडरशिप स्कूल के नाम से। यहाँ पर बच्चों को जो है तालीम दी जा रही है और इसी तरह रोहिंग्यन बच्चों के लिए भी जो है ये एक व्हाट्सएप क्लासरूम चला रही है और बहुत सारे जो दीगर इनकी अचीवमेंट्स हैं वो तो हम गाहे बगाहे देखते ही रहते हैं कि फेसबुक प्रोफाइल के ऊपर भी और जो ये डिजिटल जो लिटरेसी के हवाले से और दीगर भी जो काम कर रही हैं माशाल्लाह बहुत इतनी सारी अचीवमेंट्स हैं कि वो मैं कहता जाऊंगा तो टाइम भी कम पड़ जाएगा। तो सबसे पहले बगैर वक्त ज़ाया किए मैं मैम का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने अपनी मसरूफ ज़िंदगी में से हमारे लिए वक्त निकाला और आज मैं ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम मैम, कैसे हैं? वालेकुम अस्सलाम, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप कैसे हैं? बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे बुलाया और फाइनली वी आर डूइंग दिस। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ और मैम मैं तो एक बहुत ही मुख्तसर सा तारुफ दे चुका आपका कि आपकी माशाल्लाह इतनी सारी अचीवमेंट्स हैं और वो तो मैं बहुत इन शॉर्ट बता दी। तो मैं ये सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप हमारे तमाम व्यूअर्स को अपना एक शॉर्ट सा इंट्रोडक्शन दीजिए, फिर जो है सवाल जवाब का सिलसिला भी आपसे शुरू करते हैं। जी मैम। बिल्कुल, जो आपने इंट्रोडक्शन दिया है आई थिंक वो काफ़ी है और बल्कि बहुत ज़्यादा है। इतना मैं कुछ ख़ास मुझे नहीं अभी फील हो रहा कि मैं कुछ ख़ास अभी कर पाई हूँ। कोशिश है एक कुछ करने की, अवेयरनेस पहुँचाने की, क्योंकि बेसिक जो यहाँ पे जो मेरा मिशन है, जो पर्पस है वो यही है कि हम अवेयरनेस के ऊपर काम करें, लोगों को जितनी अवेयरनेस दे सकते हैं दें, क्योंकि लोगों के पास बहुत टैलेंट है, बहुत पोटेंशियल है। द मेन इशू इज दैट कि हमें ये सिर्फ समझ नहीं आ रही कि हम इसको यूज़ कैसे करें और कहाँ करें। तो उसी चीज़ के ऊपर काम कर रही हैं, यूथ को गाइड करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि बच्चे हमने जैसे मुझे लगता है बहुत लेट स्टार्ट किया था क्योंकि उससे पहले नहीं पता था। तो अगर वही चीज़ हम आज के बच्चों को थोड़ा अर्ली गाइड करना शुरू कर दें तो वो अर्ली थोड़ा सा स्टार्ट कर सकते हैं और उन्हें उतनी मुश्किलात शायद ना हो या फिर वो एक लेवल तक पहुंच जाएंगे। तो इसी पर्पस के लिए मैं राइटिंग करती हूँ, उसका ये मकसद है, टीचिंग करती हूँ, ट्रेनिंग, स्पीकिंग, जो भी ये सारा मेन है, इसका मेन मोटो यही है, अवेयरनेस पहुंचाना, हमारे बच्चों को गाइड करना। बेहतरीन जी मैम, थैंक यू कि आपने जो है अपना इंट्रोडक्शन हमारे व्यूअर्स तक भी पहुंचाया और आपकी जो अचीवमेंट्स हैं वो उनके बारे में भी आपने डिस्कस किया। सो मैम सबसे पहले तो ये बताइए कि हम आपसे बहुत कुछ सीखते भी रहते हैं, तो ये बताइए कि इस सफ़र का आगाज़ कहाँ से होता है? कि आप ये देखिए कि डिजिटल प्लेटफॉर्म जैसा कि आपने पहले जिक्र किया कि हमने बहुत लेट शुरू किया, ये चीज़ जो है इसका इतराफ़ भी करते हैं और बहैसियत तालिब इल्म हम सीखते भी हैं जहाँ से भी मौका मिलता है। सो आप ये बताइए कि आपका ये जो डिजिटल प्लेटफॉर्म्स का जो आगाज़ था ये कहाँ से हुआ? कैसे ख़्याल आया कि ये डिजिटल प्लेटफॉर्म्स क्रिएट करने हैं? अब तो हम सब देखते हैं कि दुनिया जो है वो डिजिटली मूव हो रही है, हर फील्ड जो है वो डिजिटलाइज़ हो रही है। सो फ्रॉम वेयर यू स्टार्टेड? एक्चुअली हम लोगों ने 2019 के एंड देन कोविड-19 में स्टार्ट किया था। कुछ जो चीज़ें बेसिकली आर्टिकल्स वगैरह जो हैं वो उस वक्त स्टार्ट किए थे थ्रू राइटिंग। इस चीज़ को जो है ना वो किया था। फिर विद द पास्ट ऑफ टाइम हम लोग ट्रेनिंग्स वगैरह जो देते थे वो तो हम लोग गुजरात में देते थे और जाते थे गवर्नमेंट स्कूल्स में, गवर्नमेंट कॉलेज में और वहाँ एडमिनिस्ट्रेशन से बातचीत करके टाइम लेते थे और जैसे क्लासेस में या हॉल में बच्चों को गाइड करते थे। सेशंस वगैरह होते थे, वो शॉर्ट से सेशन होते थे। बट देन सर्टेनली भी हम इस प्रोजेक्ट को थोड़ा सा बड़ा कर ही रहे थे कि कोविड आ गया। अब कोविड में हमें स्टॉप करना पड़ा था, रुकना पड़ा था। हम लोग बीइंग अ यूनिवर्सिटी स्टूडेंट ही हमने ये इनिशिएटिव लिया था। देन कोविड में जब स्टॉप करना पड़ा था तो
چونکہ پلانز آلریڈی تھے. پھر ہم لوگوں نے اس کا لے آؤٹ کر کے کوئی ایک 6 ہفتوں کا پروگرام بنا دیا. اس میں ہم وہ تمام چیزیں جو ہمیں ایک کلاس میں بتاتے تھے ان کا اسی طرح سے ایک موڈیولز بنائے اور ایک کورس بنا کے ہم لوگ نے 6 ہفتے کا ایک پروگرام بنا کے ہم نے ڈیجیٹل لے کے آئے. کیونکہ اس وقت ڈیجیٹل چیزیں سٹارٹ ہو چکی تھی لیکن انٹرنیشنلی لوگ کر رہے تھے. اٹ واز اے ٹائم جون کی بات ہے, جون 2020 میں, جب آن لائن بہت سارے دوسرے پلیٹ فارم ہیں, اسٹارٹ اپ گرائنڈ ہے اور بھی کچھ پلیٹ فارمس ہیں جو کہ انٹرنیشنلی آن لائن چیزیں لے کے جانا شروع ہو گئی, وہ شاید پہلے بھی اس طرح سے. تو ان کو دیکھ کے مجھے آئیڈیا ہے کہ وائی ہم اس طرح سے کیوں نہیں کر سکتے ہیں. شاید اس وقت پاکستان میں بھی بہت سے لوگ اسٹارٹ کر چکے ہوں لیکن میرا کوئی ایسا انٹر کنیکشن نہیں تھا کسی کے ساتھ, نہ ہی کوئی کمیونیکیشن تھی. بس اپنا ایک یونیورسٹی کا ہی ایک گروپ تھا اور اسی گروپ کے ساتھ ہی ہم لوگ یہ چیزیں جو ہے وہ کرتے تھے. اسی میں ہی جب ہم لوگ نے وہ پروگرام وغیرہ اسٹارٹ کیا, ہم لوگ میں نے اپنی پروفائل پہ شیئر کی اور میرے فرینڈس وغیرہ نے بھی شیئر چیزیں شروع کی, تو ہمارے ساتھ کنیکشن بلڈ اپ ہونا شروع ہو گیا. ہمارے ساتھ ایسے بہت دور دور علاقوں سے لوگوں نے کنیکٹ کرنا شروع کر دیا. جب وہ ایک پوسٹر بنا کے لگایا کہ ہم بچوں کے لیے کرنے جا رہے ہیں, اور ہم نے وہ فیس بک کے اوپر, انسٹاگرام کے اوپر, ڈفرینٹ گروپس میں, ڈفرینٹ پیجز پر شیئر کرنا شروع کیا, تو ایک کنیکشن, ایک لوگوں نے کنیکٹ کرنا شروع کر دیا. تو ایک پہلی دفعہ تو ہمیں اٹس مور دین 3000 لوگوں نے جو ہے نا وہ کنیکٹ کیا تھا, جس میں سے ہمیں جو چاہیے تھے ہمیں صرف 100 سے 150 بچہ چاہیے تھا, کیونکہ یہ فرسٹ ٹائم ہم لوگ خود کر رہے تھے. تو ہم لوگ نے پھر اس میں سے 100 سے 150 بچہ نکالا, اور نکال کے ہم لوگ نے جو کلاسز لی تھی, کلاسز ہمارے فرسٹ ٹائم جو ہے وہ 100 اسٹوڈنٹ تھے, کیونکہ ہم نے اسی لسٹ میں ابھی تک اسی طرح ہی ان کے ساتھ کر رہے تھے. تو فرسٹ بیچ میں وہ کافی شاندار تھا, اور میرے لیے اپنے لیے بھی کافی سرپرائزنگ تھا کہ پاکستان کیسے سے علاقوں سے بچوں نے کنیکٹ کیا, جن کا مجھے خود نہیں پتا, کیونکہ میں اتنے زیادہ نہیں نکلی, اور مجھے مٹھی کا اور پتہ نہیں کون کون سے علاقے کے نام ان نے لیے, کراچی سے, بلوچستان سے, جن کا آئیڈیا بھی نہیں تھا. تو وہ ایک فرسٹ انیشیٹو, جس کے بعد میں نے کافی چیزیں جو ہے نا وہ خود کنیکٹ کرنا شروع کیا. پھر میں نے لنکڈن, پہلے میں صرف اپنی رائٹنگ کے لیے یوز کرتی تھی, کہ رائٹنگ شیئر کی, گروپ میں ڈال دی, تعریف ہوتی تھی, وہ پہلے بھی تعریف آتی تھی, چاہے وہ دوسرے انڈیا سے بھی آتی تھی, لوگ کنیکٹ کرتے تھے کہ اچھا آپ کا پڑھا ہے, اچھا لگ رہا ہے. لیکن مجھے یہ نہیں تھا پتا تب چلا کہ اچھا آپ اپنے پرپس کے لیے, آپ اپنے کام کے لیے بھی کنیکٹ کر سکتے تھے. پھر ہم لوگوں نے گیسٹ سیشنز کا ارینجمنٹس کیے کہ ہفتے میں ہم ایک دن گیسٹ سیشن رکھیں گے, ہم کسی بڑی پرسنالٹی کو جن کا آلریڈی نام ہے ان کو بلاتے ہیں اور ان کو بچوں کے ساتھ انٹریکٹ کراتے ہیں. تو اس طرح سے 2-3 سیشنز کیے. کچھ اداکار ہیں ان کے ساتھ کچھ سیشنز ہوئے, تو میں نے ان کے ساتھ فیس بک کے ذریعے میں نے ان تک پرپوزل بھیجنا شروع کر دیے, ای میل کے تھرو. تو مجھے ان میں سے سب کا نہیں لیکن کچھ کا پازیٹیو رسپانس آیا, اور ان کے ساتھ سیشنز کنڈکٹ ہونا شروع ہو گئے. تو مجھے لگا کہ لوگ رسپانس دے رہے ہیں, اس کا مطلب ہے یہ طریقہ چل سکتا ہے, اس کو فالو کیا جا سکتا ہے. تو اسی طریقے سے میں نے کنیکٹ کیا, اور جسٹ اسی پرپز سے ہی میں نے ریحان سر سے بھی, آئی تھنک ان سے بھی ایک ایز اے اسپیکر ان کو انوائٹ کیا تھا, اور پھر انہوں نے میرے ساتھ ڈفرینٹ چیزیں شیئر کی کہ پہلے میوچل فرینڈس, اور آئی واز لائک اوکے اچھا اس میں اور ایڈونچر ہو سکتے, کیونکہ میرے لیے ایک ایڈونچرنگ چیزیں ہو رہی تھی ساری, تو اچھا اور ایڈونچر کیے جا سکتے ہیں. تو پھر وہ جو کہتے تھے تو وہ میرے لیے, میں نے اس ایڈونچرس کیوریوسٹی کے پوائنٹ آف ویو سے اچھا ٹھیک ہے میوچل فرینڈ بناتے ہیں, لیٹس سی کیا ہوتا ہے. تو وہ میں نے اس طرح سے کنیکشن اور نیٹ ورکنگ بلڈ کرنا شروع کر دی. آپ نے جو لاسٹ میں بات کی سر ریحان کے بارے میں, اس کے بارے میں بھی ڈسکس کروں گا, لیکن وہ اکثر میں بات کریں گے. سب سے پہلے آپ کے پروجیکٹس جو آپ ابھی ریسنٹلی جن کے اوپر کام کر رہے ہیں, تو ہم میم یہ دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ جو کہ فزیکل کلاسز کے حوالے سے لائک وہ کنیکٹ نہیں کر پاتے ہیں, اور پھر آن لائن ایک ایسا پلیٹ فارم جہاں پہ اتنے سارے لوگ, اور پھر ان کو کنونس کرنا کہ یہ ایک ریئلٹی بھی ہو سکتی ہے, اور پھر ان علاقوں کے لوگوں کو جہاں پہ تعلیم پہلے ہی بہت, اور جو شعور ہے وہ اس طرح سے نہیں ہے. سو ہاؤ یو کنونس دم کہ آپ جو ہے ایک ایسا ورچوئل انوائرمنٹ کے اندر بیٹھ کے پڑھ بھی سکتے ہیں اور اپنے بچوں کو آپ بٹھائیں گے. سو وہ کچھ مشکلات بھی انیشلی تو آئی ہوں گی آپ کو, اور آپ نے وہ فیس کی ہوں گی. So how you deal with that? Exactly, جیسے میں نے کہا 100 بچوں کو ہم نے 100 سے 150 بچوں کو ہم نے کیا تھا. تو ہم لوگ گروپ ہیں کچھ 6 سے 7 لوگوں کا, اور میں نے خود پرسنلی کوئی 200 سے 400 لوگوں کا انٹرویو کنڈکٹ کیا ہے. اور وہ انٹرویو یہ تھی کہ وہ انٹرویو ہم نے 10 سے 15 دن کی ہیں, اور ایک بچے کے ساتھ
میں نے پرسنلی, کیونکہ لڑکیوں جتنی بھی ساری لڑکیوں کے ساتھ میں نے خود کانٹیکٹ کیا تھا اور خود ان کا انٹرویو کیا تھا, تو میں نے ایک ایک لڑکی کے ساتھ 1 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ بھی گفتگو کی ہے کہ یہ صرف انٹرویو چل رہا ہے, ابھی پروگرام شروع نہیں ہوا. تو یہ 1.5 گھنٹے کا سیشن اس وقت شاید ٹائم تھا, اس وقت میں صرف ہم لوگ صرف یہی کر رہے تھے بینگ اے اسٹوڈنٹ. ہمارے اندر جنون تھا کہ ہمیں کرنا ہے اور وہ ایک نیا تھا. اب شاید میں اتنا ٹائم نہ دے سکوں, اتنا ٹائم نہ لگا سکوں بیکاز آف, لیکن اس وقت اتنا ایسے ہی کیا. تو اس وقت 2 گھنٹے کا انٹرویو, 1.5 گھنٹے کا انٹرویو کرنا, ان سے بات کرنا, وہ نہیں وہ کہہ رہے ہیں ہمارے اماں ابا نہیں بات کر رہے تھے, ان کے اماں ابا سے بات کرنا, ان کو کنونس کرنا, ان کو پورا پروجیکٹ سمجھانا, ان کو ساری چیزیں بتانا کہ ہوتا کیا ہے, ان کو کہانی بتانا کہ اگر آپ لوگ یہ نہیں کرو گے تو اس کا نقصان کیا ہوگا. تو وہ ساری چیزیں کنونس کرنا, وہ سب کیا تھا, انہیں کنونس بھی کیا تھا کیونکہ یہ مشکل ہے. یہ ابھی آپ کے پاس اگر اویئرنیس ہو, مجھے خود بھی میں جہاں سے میں اسٹارٹ کر رہی ہوں, اٹس اے نیو تھنگ, دیر آر لاٹس آف تھنگس جو کہ یہاں پر کے لیے بھی نیو ہے. تو مجھے بھی پہلے سمجھانے میں بتانے میں ٹائم لگتا ہے, بعض اوقات سمجھ جاتے ہیں, بعض اوقات نہیں سمجھتے, لیکن کچھ سالوں بعد, کچھ عرصے بعد وہ وہی چیزیں دوبارہ جب خود کر رہے ہوتے ہیں تو پھر میں کہتی ہوں تو میں نے آپ کو اتنے عرصے پہلے بتایا تھا تو آپ لوگوں نے نہیں کیا تھا. لیکن یہ کہ ٹائم لگے گا. یہ مجھے بھی چیز بہت الجھاتی ہے اور بہت پریشان کرتی ہے کہ کیوں, لیکن آئی تھنک کچھ پوائنٹس میں ہم بھی ریجڈ ہیں, ہم سبھی ریجڈس ہیں کیونکہ ہمارے لیے یہ چیزیں نہیں ہیں, ہمیں اویئر نہیں کیا گیا. ہمارا سب سے بڑا مسئلہ جس سے میں نے اسٹارٹ میں کہا تھا وہ اویئرنیس کا ہے. یہ سم ہاؤ جان بوجھ کے ہمیں اویئرنیس دی نہیں جاتی اور سم ہاؤ ہم لینا بھی نہیں چاہتے ہیں. تو اس وجہ سے چیزیں تھوڑی سی مشکل ہیں, جس کی وجہ سے ٹائم بھی جس کی وجہ سے ہم بہت سلو جا رہے ہیں. یہ ایک مشکل ہے, اس کو بہت ٹائم دینا پڑے گا. اور جیسے میں نے کہا کہ اس وقت میں 1.5-2 گھنٹے بھی کر رہی تھی. اب مجھے اپنی چل رہا ہے کہ اب مجھے اپنا کوئی بنانا ہے, اب مجھے اپنے آپ کو بلڈ کرنے پہ میں فوکس چلا گیا ہے. اب میں بھی اتنا ٹائم نہیں دے پا رہی, اب میں الجھنوں میں الجھ گئی ہوئی ہوں. تو آئی تھنک کچھ ہماری بھی کوتاہیاں ہیں کہ کچھ جتنا ٹائم وہاں چاہیے ہم وہ دے بھی نہیں پا رہے ہیں, اور ہم چاہتے ہیں کہ چیزیں ٹھیک بھی ہو جائیں. جی ایگزیکٹلی. اور بہت ہی خوبصورت بات کی آپ نے کہ ابھی جو ہے اویئرنیس کے حوالے سے, جیسا کہ ہم دیکھتے ہیں کہ لائک پوری دنیا جو ہے وہ, جب ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں وہ ٹیکنالوجی کے اوپر کام کرنا شروع لوگ تب کرتے ہیں جب وہ ٹرین جو ہے وہ نکل گئی ہوتی ہے. اور لائک کرپٹو کے حوالے سے بھی آپ دیکھ لیجیے, پاکستان میں بین ہے, جب ساری دنیا میں وہ لوگ جو ہے وہ تمام چیزیں جو ہے اس سے وہ کہتے ہیں نا کہ وہ جب ملا لٹیا جائے گا تب جو ہے ہم کام کرنا شروع کریں گے. اور یہ چیزیں جو ہیں یہ ہمیں وقت کے ساتھ ساتھ, جیسا کہ ٹیکنالوجی بہت تیزی کے ساتھ ڈے بائی ڈے ہر چیز جو ہے سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوتے ہیں, اور کوئی جو نئے اسکلس ہیں تو ڈیلی جو ہے کوئی نہ کوئی نیا اسکل سیکھنے کو ملتا ہے, اور ہمیں جو ہے اپڈیٹ رہنا پڑتا ہے, پھر وہ چاہے لنکڈن ہو, پھر وہ چاہے کوئی اور پلیٹ فارم ہو. ہر چیز کو جو ہے وہ اویئرنیس پاکستان کے اندر بھی ابھی بھی میں سمجھتا ہوں بہت کام ہونے والا ہے. اور آپ جیسے نوجوانوں کے لیے ہی اقبال نے وہ جو شعر کہا تھا, نہیں ہے نا امید اقبال اپنے کشتے بینا سے, ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی سرخیز ہے. سو میم یو آر ڈوئنگ امیزنگ ورک فار ینگسٹرز, اور ماشاء اللہ آپ جیسے نوجوان جو ہیں وہ بڑا ہی بہترین کام جب کرتے ہیں, اور آپ کی جو اچیومنٹس بھی ہم جب دیکھتے ہیں تو یقین کیجیے کہ سر فخر سے بلند ہو جاتا ہے, اور بہت کچھ سیکھتے بھی رہتے ہیں آپ سے. میں ایک بحیثیت طالب علم, کیونکہ یہ انٹرویو سیریز کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ ہم نہ صرف لوگوں کے لیے اویئرنیس کریٹ کریں بلکہ ہم خود بھی اپنی ذات سے جو ہے وہ ڈے بائی ڈے جو ہے کوئی بہتری کی طرف جائیں. تو میں آپ سے نیکسٹ کوشچن یہ پوچھنا چاہوں گا کہ جیسا کہ ہم سب ایز اے مسلم, اور ہم دیکھتے ہیں کہ ایک متوازن زندگی جو ہے جس کے اندر جو کہ اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے اصول ہیں, ہم ڈے بائی ڈے جو روز کی ہماری اچیومنٹس ہیں ہم وہ تو اچیو کرتے جاتے ہیں, لیکن ہم ایک متوازن زندگی جس کے اندر جو ایک بیلنس زندگی ہے وہ کیسے گزاریں کہ ہم اس زندگی کے اندر بھی اچیومنٹس حاصل کریں, اور جو اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے اصول ہیں ان کو بھی ساتھ ساتھ لے کے چلتے رہیں. تو اس حوالے سے ہم آپ سے کچھ سیکھنا چاہیں گے کہ آپ کس طرح سے جو ہے اپنی یہ جو تمام اچیومنٹس ہیں آپ, اور ماشاء اللہ جو آپ بہترین کام کر رہی ہیں, آپ کیسے مینیج کرتی ہیں چیزیں؟ بالکل
मैं आई डोंट थिंक सो कि मैं अभी सिखाने की इस चीज़ को स्टेज पर हूँ. मैं एक चीज़ कहती हूँ ये कि एक प्रोसेस है और इससे ये जो चीज़ मैंने डिस्कवर की है कि आप एकदम कभी आपकी चीज़ बहुत बैलेंस जा रही होती है, कभी बैलेंस बिगड़ जाता है, फिर आपको अपने ऊपर जो है ना वो अकाउंटेबिलिटी जो है वो रखनी पड़ती है. इसमें एक चीज़ जो बहुत अहम होती है वो है सेल्फ अकाउंटेबिलिटी, जो कि बहुत कि आप खुद अपना एहतसाब जब करते रहते हैं, आप खुद को हर कुछ अरसे बाद आपको अपना एहतसाब करना पड़ता है कि अच्छा मैं क्या सही ट्रैक पे जा रहा हूँ, क्या जो मुझे चाहिए वो मुझे मिल रहा है, वो ठीक तरीके से हो रहा है. क्योंकि हर एक की डिफरेंट प्रायोरिटीज होती हैं, हर एक की डिफरेंट तरजीहात होती हैं और आप उसी तरह से अपने काम करते हैं, आप उसी तरह से अपनी चीज़ें बैलेंस करते हैं, उस तरह से आपको चाहिए. एक बंदे की प्रायोरिटी है उसे प्रोफेशनल लाइफ में बहुत ज़्यादा कामयाब होना है, वो एक जुनून की हद तक होता है वो सारे. अब उसकी सर्टनली आप उससे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि वो बाकी आपके दोस्तों की तरह बड़ा मिलनसार हो, वो पार्टीज में आपकी दावत में जाता आता हो. आप उससे वो नहीं एक्सपेक्ट कर सकते क्योंकि वो शायद उसको डिले करके वो अपनी मीटिंग अटेंड कर रहा हो क्योंकि उसकी तरजीह वो है. तो आप ये कर सकते हैं कि आप अपनी तरजीहात के मुताबिक अपनी जिंदगी में चॉइसेस वगैरह जो है वो चूज कर सकते हैं और आप उसी तरह से उसको रख सकते हैं. आप अपने दोस्तों को उसको समझा सकते हैं, आप अपना पॉइंट ऑफ व्यू क्लियर कर सकते हैं. अब एक बंदा है वो बहुत मिलनसार है, वो एंजॉय करता है, उसका पीस, उसका कंटेंटमेंट इसी में है कि वो अपने दोस्तों के साथ मिलजुल कर रहना. उसको इतना पैसा या उस चीज की या सक्सेस कामयाबी जो हमारे एक हम जिसे समझते हैं नाम रुतबा उसे उसको उसकी नहीं प्यास है. वो जो लाइफ एक गुजार रहा है वो उसी में खुश है, तो वो सर्टेनली उसका वो ज्यादा उस पर फोकस करेगा, वो अपना टाइम ज्यादा उस तरफ स्पेंड करेगा रादर देन मैं उसके सामने जितनी मर्जी तकरीरें झाड़ूं कि तुम्हें काम इतना करना है, तुम्हें सक्सेसफुल बनना है. उसके लिए उसे कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि उसकी चॉइसेस और प्रायोरिटीज ही और है. तो इसमें सबसे पहले तो ये तय करता है कि आपकी प्रायोरिटीज क्या है, आपको चाहिए क्या, और जो आपको चाहिए होगा उस लिहाज से आपको कीमत भी अदा करनी पड़ेगी. आपको कुछ भी ऐसा नहीं मिलता, आपको हर चीज की कीमत अदा करनी पड़ती है, कामयाबी की कीमत अदा करनी पड़ती है, हर एक चीज की. तो आपको ये पहले से तैयार होना पड़ेगा कि क्योंकि मेरा ऐसा था कि मुझे 90% नंबर शुरू से मुझे ज्यादा नंबर चाहिए होते थे, हर जगह मुझे फर्स्ट रैंक में आने का शौक था, जिसके लिए मैंने बहुत सारी शादियां, बहुत सारी चीजें भी मुझे नहीं जाना पड़ा, मैंने छोड़ी क्योंकि मुझे छोड़नी थी, मेरे लिए प्रायोरिटी वो थी. तो आपको तय करना पड़ता है कि आपकी प्रायोरिटी क्या है, आपको उसी प्रायोरिटी के लिहाज से चलना पड़ता है. बाकी दूसरा ये होता है कि हम रास्ते से ना भटक जाएं या हम कोई ऐसी चीज ना करना लग पड़े जो कि हमें हमारी अब मंजिल से दूर ले जाए, हमें हमारे फोकस से दूर हो जाए. क्योंकि ऐसा भी होता है कभी कभी हम अपने फोकस अपने मंजिल से भी दूर चले जाते हैं. वो थोड़ी देर के लिए हिल जाना अपने रास्ते से बुरी चीज नहीं है, ये होता रहता है. क्योंकि मैं हम इस चीज को एग्जांपल देती हूँ कि हमें 5 दफा रिमाइंडर मिलता है नमाज का दिन में और फिर भी हम कोताही कर देते हैं. अगर ऐसा होता है, एक बार हुक्म तो मिल चुका हुआ है, हुक्म दे दिया जाता और फिर बोल छोड़ दिया जाता कि बस अब कर लेना, लेकिन नहीं, रिमाइंडर दिया जाता है क्योंकि ह्यूमन नेचर ऐसी है कि ह्यूमन नेचर को रिमाइंडर चाहिए ही चाहिए. उससे ये हमारे मेंटोर्स, हमारी किताबें, ये सारी चीजें हमें रिमाइंडर देती हैं. तो ये रिमाइंडर हमें चाहिए ही चाहिए होता है. इसमें लोग कहते हैं ना मोटिवेशन एक दफा असर नहीं करती, वो एक दफा कैसे असर करे, क्योंकि एक दफा नहीं, वो चीज आपको रेगुलर बेसिस पे चाहिए. तो ये चीजें हैं कि रेगुलर बेसिस पे हमें अपने लिए कोई इंतजाम करना पड़ेगा, हमें अपने लिए कोई मेंटोर, कोई गाइडलाइन चाहिए ही चाहिए, उसका बंदोबस्त करना पड़ेगा, अपना एहतसाब करना पड़ेगा कि am I on the right track. हर कुछ अरसे बाद, जैसे मैं ये मानती हूँ कि हर कुछ अरसे बाद आपको अपने आप को कटहरे में खड़ा करना होता है और कुछ सवाल खुद से पूछने होते हैं कि भाई क्या कर रहे हो, सही जगह जा रहे हो, तुम्हें यही चाहिए था, खुश हो क्या, वो जो भी आपकी एक प्रायोरिटी लिस्ट होती है वो पूछो, फिर उसके जवाब जैसे आए आगे का रास्ता आपने वैसा तयन करना होता है कि आगे अब आपने चीजें डिसाइड करनी है वो आप उस बेसिस पे आप डिसाइड करेंगे. तो सेल्फ अकाउंटेबिलिटी आई थिंक बहुत इंपॉर्टेंट होगी यहाँ पे. बहुत ही खूबसूरत तरीके से आपने इस सारे प्रोसेस को जो है एक्सप्लेन किया है और आई होप कि बहुत सारे व्यूअर्स और हम भी आपसे इन चीज़ों से जो है वो सीख रहे हैं. सो इसी रिलेटिंग जो है मैं आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन भी करना ये चाहूँगा कि बहुत सारे लोग जब अचीवमेंट्स हासिल कर रहे हैं, बहुत सारे जो लाइक ज़िंदगी के अंदर, जैसा कि आपने कहा कि हर चीज़ की कीमत है और आपने
بتایا کہ آپ نے جو ہے چیزوں کے حوالے بھی دیے. سو میرا نیکسٹ کویشچن آپ سے یہ ہوگا میم کہ آپ سب سے پہلے تو یہ بتائیے کہ آپ نے جو ایجوکیشن آپ کی جو تھی وہ آپ میڈیکل سائڈ پر جانا چاہتی ہیں. سو یہ ڈیجیٹل پلیٹ فارمس اور اس طرف کیسے آ گئیں, اور یہ جو سارا پروسیس تھا کس چیز نے موٹیویٹ کیا کہ میں نے جو ہے یہ آن لائن جانا ہے, اور وہ جو ساری ہیزیٹیشن, شائنس اور وہ ایک جو بیریئر تھے ان کو کیسے کراس کیا کہ وہ جو ایک لائن تھی کہ مجھے لائف جانا ہے. لائک میں خود بھی جب پہلی دفعہ لائف جانے لگا تھا تو میں 200 بار سوچا تھا کہ یار میں لائف جاؤں کہ نہیں جاؤں. اور اور پھر جو ہے ایک خاتون, اس نے یہ تمام چیزیں, ایک لڑکی نے وہ کیسے عبور کی, اور اتنی ساری اچیومنٹس آپ نے ماشاء اللہ پھر جو ہے آپ رکی نہیں, اور وہ جو ایک سفر تھا کامیابی کا اور ترقی کی منزلوں کا وہ طے کرتی گئی. تو یہ تھوڑا سا اپنے بارے میں بتائیے کہ یہ جو سوئچ کیا, یہ سوئچنگ کیسے ہوئی, کس چیز نے موٹیویٹ کیا. رائٹ, پہلے تو یہ میں یہ سوئچنگ نہیں ہوگی. ابھی بھی میں تھوڑا سا سائنس سے کنیکٹڈ ہوں. میرا میجر جو ہے وہ سائنس سے ہی ریلیٹڈ ہے. ہاں, میڈیکل میں تھا کہ میڈیکل کا ڈاکٹر بننا تھا. ڈاکٹر اٹس ناٹ, آئی ڈونٹ وانٹ اٹ ٹو بی پرسنلی ٹو بی اے ڈاکٹر. مجھے کوئی پرسنلی شوق نہیں تھا, لیکن یہ تھا کہ ہم بہت ساری چیزیں کرتے ہیں اپنی فیملی کو, اپنے لوگوں کو خوش کرنے کے لیے, یا ان کے لیے کہ ان کو ویلیو دینے کے لیے. تو یہ ایک ڈریم تھا, میری فیملی کا ڈریم تھا. They wanted to see a doctor in their family. تو ان کے لیے مجھے بننا تھا. بٹ انٹرنلی چونکہ میں نہیں چاہتی تھی, یا میرا انٹرنل رجحان نہیں تھا, جس کی وجہ سے میں اس کو پروسیڈ نہیں کر پائی. لیکن اس چیز نے مجھے بہت زیادہ جو ہے نا وہ متاثر بھی کیا, کیونکہ مجھے یہ لگنے لگ پڑا تھا کہ میں نے یہ کلیئر نہیں کیا تو میں شاید اب کوئی بھی اور چیز لائف میں نہیں کر پاؤں گی. میں ایک فیلئر کی طرف ہی چلتی جاؤں گی. اور فیلئر کا ڈر آئی تھنک لائف میں سب سے بڑا ڈر ہوتا ہے, جب آپ کے یہ آپ کو کہیں جانے نہیں دیتا, کہیں کچھ کرنے نہیں دیتا, کچھ پڑھنے نہیں دیتا. تو یہ سب سے بڑا میرا ابھی بھی ہے, اور یہی سب سے بڑا میرا چیلنج تھا کہ فیلئر کو, اس فیلئر ملنا وہ ایک الگ چیز ہے, لیکن کام کرنے سے پہلے ہی اس ڈر کے ساتھ جینا, یا اس ڈر کے ساتھ بیٹھے رہنا کہ میں نے کیا تو میں ناکام ہو جاؤں گا, پچھلے کسی ایک ناکامی کو بنیاد بنا کر. تو یہ سب سے بڑا چیلنج ہوتا ہے کہ آپ کوئی چیز سٹارٹ ہی نہیں کرتے صرف اس وجہ سے کہ اگر میں نے کیا تو میں فیل ہو جاؤں گا اور سب مجھ پہ ہنسیں گے, سب میرا مذاق اڑائیں گے, میرے دوست کیا کہیں گے. وہ تو آلریڈی وہ تو پہلے ہی کرٹیسائز کرتے تھے, چائلڈ وہ تو اسکول میں بھی کرٹیسائز کرتے تھے کہ ہم تمہیں کہتے تھے یہ الٹی سیدھی حرکتیں نہ کیا کرو, یہ جو الٹی سیدھی تم شاعریاں یا رائٹنگ یہ لکھتی ہو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو وہ جب آپ کو کرٹیسزم بھی ہو, اور کرٹیسزم بہت زیادہ ہو, اور آپ ٹوٹلی 180 پہ چل رہے ہوں, اور پھر آپ کو ناکامی کا ڈر بھی ہو, تو وہ بہت کریٹیکل ہوتا ہے, وہ بہت خوفناک ہوتا ہے. کہ پھر تو آپ کے پاس لائک اگر میں گر بھی گیا تو میرے پاس کچھ بچا ہی گیا نہیں, کیونکہ سب پھر یہی کہیں گے ہم تو پہلے ہی سمجھایا تھا. لیکن یہ چیز تھی کہ یہ تھوڑا اس پروسیس ایک دفعہ نہیں ہوتا. میں نے لکھنا شروع کیا تھا سب سے پہلے آرٹیکلس وغیرہ, اس کو بھی میں پڑھ کے سرچ کر کے تو وہ ایک بنتا تھا کانٹینٹ, وہ لکھنا شروع کیا. جب وہ لکھنا شروع کیا وہ چھپنا شروع ہوا, لوگوں سے تھوڑی بہت تعریف آنی شروع, اس نے تھوڑا کانفیڈینس بلڈ کیا. تو پھر میں نے یونیورسٹی میں کچھ پروجیکٹس, کچھ سوسائٹیز وغیرہ جوائن کی, ان کے ساتھ جوائن کیا. وہاں پہ آپ کو تھوڑی بہت کلاسز میں جا کے آپ کو ایک جو ہے نا وہ تقریر کرنی ہوتی ہے, لوگوں کو بتانا ہوتا ہے, گائیڈ کرنا ہوتا ہے, کچھ جو بھی آپ کا ایونٹ جو بھی چیزیں ہوتی ہیں وہ 5 منٹ 2 منٹ کا کرنا شروع ہوا. وہ جب کرنا شروع کیا تو تھوڑا سا کانفیڈنس اور بڑھنا شروع ہوا. تو پھر میں نے کچھ اپنے ٹارگٹس میں بناتی ہوں ہر 6 مہینے کے, 1 سال کے, کہ اچھا مجھے ان میں یہ کرنا ہے. تو انہیں میں نے بنایا تھا کہ میں نے ایک ٹریننگ انسٹیٹیوٹ کے ساتھ جوائن کرنا ہے. پہلے میں نے ایز اے فیلو جوائن کیا, اور میں نے کہا تھا کہ جب میرا سیشن ختم ہوگا تو میں نے ایز اے ٹرینر کنیکٹ کرنا ہے. تو وہ ایک ٹارگٹ ہوتا ہے, تو میں یس سیکنڈ میں نے ایز اے ٹرینر اس کو کیا. تو وہاں سے آپ اپنے اوپر کام کرنا شروع کر دیتے ہو. آن لائن میں بھی یہی ہوا. میرے پاس ایکچولی کیوروسٹی کی وجہ سے مجھے اتنا فیل نہیں ہوا کہ میں لائیو جا رہی ہوں, کیونکہ اگر آپ میرے پہلے لائیو سیشنز دیکھیں, نہ لائٹنگ کا کوئی خیال ہے, نہ کسی اور چیز کا کوئی خیال ہے. کوسچنز آپ کو اچھے ملیں گے. کانٹینٹ میں آپ کو کہہ سکتی ہوں کہ کانٹینٹ تب بھی اچھا تھا, کوسچنز میرے تب بھی میننگ فل تھے. وہ مجھے اس کا بلیو ہے, کیونکہ کوسچنز آپ کے پاس آتے ہیں تھاٹ سے, آبزرویشن سے, پیاس سے. آپ کے پاس جتنی زیادہ ہوتی ہے تو وہ آپ کے اندر کوسچنز تو پرمار آپ کے اندر آلریڈی پیدا ہوتی جاتی ہے, تو وہ اچھا تھا. بٹ ادروائز کسی اور چیز کا خیال نہیں تھا.
ब्रेक हो, मेरे सेंटेंस ब्रेक हो रहे होंगे। मुझे सिर्फ एक क्यूरियोसिटी ये थी कि मुझे पहला चैलेंज यही था, आपने भी अगर ज्वाइन किया इंटरव्यू स्कूल तब जानते हैं, उससे पहले 20 सेशंस करने होते हैं। तो उस 20 सेशंस के बाद आपको होता है कि अच्छा आप अब कनेक्ट हो गए हो ऑफिशियल, एंड आई वाज ओके, मुझे 20 सेशंस कर, तो मैंने 2 दिन में 20 सेशंस कंडक्ट किए थे। एक दिन में 10 इंटरव्यू, अपने जितने भी मेरी यूनिवर्सिटी के जानने वाले ऐसे बच्चे थे जो कि अच्छा काम कर रहे थे, उनसे कनेक्ट किया। हमारे अपने जो भी जूम क्लासेस हो रही होती थी उनमें जो बच्चे थे उनके से, तो वो मैंने 10 से 10 जो 2 दिनों में किए। उसके बाद मेरा खत्म हो गया था एक काइंड ऑफ फियर, लेकिन वो अभी भी होता है, ये आई थिंक रहेगा, क्योंकि चाइल्डहुड से जब आपके पास होता है आप, तो वो आपका रहता है अभी भी। शायद इसको ज्वाइन करने से पहले मैं सोचती हूँ अल्लाह करे कुछ हो जाए और ना ही हो ये अल्लाह करे ये ना ही सेशन हो, लेकिन जब स्टार्ट होता है फिर आप रिदम में आ जाते हो और फिर आपको रोकना मुश्किल हो जाता है। तो फियर खत्म नहीं आप बिल्कुल कर सकते, लाइक कॉन्फिडेंस ऐसा नहीं हो सकता कि आप हर वक्त ही तैयार रहें कि आप उठें और आप शुरू कर दें। इट टेक्स टाइम और आपको अपने आप को मोटिवेट करना पड़ता है। मैं अपने आप को जितनी करती हूँ, मैं सुबह उठते ही कहती हूँ शाबाश, इट्स ओके, तुम कर सकती हो, तो वो करते रहना पड़ता है। बिल्कुल ठीक कह रही हैं। और मेरा जो नेक्स्ट क्वेश्चन होगा वो आपसे ये होगा, जैसे कि लाइफ के अंदर भी अप्स एंड डाउन आते हैं, मूड स्विंग्स हैं और जाहिर है कंसिस्टेंसी तो नहीं है, एक जिंदगी के अंदर जो है अप्स एंड डाउन आते हैं। सो आप ये बताइए कि इन अप्स एंड डाउन्स के अंदर या मूड स्विंग्स के अंदर जब इंसान जो है थोड़ा लो फील कर रहा है, सो आप क्या करती हैं और आप कौन सी चीज़ें जो है ट्राई करती हैं कि यार मुझे मेडिटेशन करनी चाहिए या मुझे जो है बाहर जाना चाहिए? सो क्योंकि हम देखते हैं कि बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन ये भी होता है कि यार एक के बाद एक अचीवमेंट्स तो मिल रही हैं, लेकिन एक तलाश है ज़िंदगी में, और वो किस चीज़ की तलाश है वो मुझे तो नहीं मालूम है, कि हर इंसान की एक मुख्तलिफ एक जस्तजू है, एक तलाश है। सो ऑब्वियसली बहुत सारी चीज़ें जो है वो हर इंसान के पास के अंदर भी कुछ बहुत सारी चीज़ें होती हैं। और सो क्वेश्चन इज दिस कि आप क्या करती हैं उन लम्हात के अंदर, और या वो मेडिटेशन ट्राई करती हैं या क्या करती हैं? राइट, एग्जैक्टली, तलाश तो वो रहती है, और आई थिंक कुछ लोगों को अल्लाह ताला ने इस तलाश के साथ ही भेजा होता है, इसीलिए वो उनको एक जगह पे कंटेंटमेंट नहीं मिल रही होती, ये एक बाय नेचर ऐसी होती है। या दूसरा जो आपने कहा है मेडिटेशन, आई थिंक वो आपने जब आप थोड़े अरसे के बाद आई थिंक करते हैं, आप एक काम स्टार्ट कर रहे हो, आपने अच्छा सा क्या नाकामी का सामना कर रहा है, और आई डोंट थिंक सो कि नाकामी मिलते ही या किसी चीज में नुकसान होते ही कोई बंदा फौरन मेडिटेशन पे आ जाता है। पहले बंदा रोता ही है, चीखता चलाता है, एक नेचुरल सभी ये करते हैं। और अगर हम बोलें कि नहीं मैं तो फौरन वॉक शुरू कर देती हूँ, मेडिटेशन शुरू कर देती हूँ, तो वो दूसरों को धोखा देने के बराबर होगा। हर कोई रोता है, चलाता है, चीखता है, जिसने आपके साथ ऐसा किया होता है उस पर अगर आप गुस्सा निकाल सकते हो या उसको बुरा भला कह सकते हो तो आप पहले उसको बुरा भला कहते हो। अगर नहीं कर सकते तो सर्टनली आपको वो क्या कहते हैं अपने उसको अब्सॉर्ब भी करना पड़ता है, क्योंकि आप अगर इस पोजीशन में नहीं हो कि आप ये निकाल सको तो फिर सर्टनली आपको वो अपने ऊपर निकालते हो, फिर आप खुद रोते हो, खुद बैठ के बिस्तर के ऊपर वो करते हो। बट विद टाइम एक चीज आई सेड, और ये बुरी चीज भी नहीं है, आई डोंट से इट्स अ बैड थिंग, ये एक ह्यूमन नेचुरल रिएक्शंस हैं, और अगर आप इनको कंट्रोल करते हो देन इट्स रॉन्ग, क्योंकि मैं एक पार्ट ऑफ अ लाइफ कंट्रोल करती रही थी, इट्स नॉट राइट। आपको निकालना चाहिए, आपको अपने इमोशंस को ये लेट डाउन करना चाहिए, इट्स ओके, रोएं, चलाएं, चीखें, जो मर्जी है, ये नॉर्मल एक्सप्रेस। यस, उसके बाद उस पर अटल ना जाएं। आई थिंक ये भी बहुत मुझे टाइम लगता है, आई थिंक अगर मुझे थोड़ा टाइम लगता है खुद को संभालने में, मैं बोलूंगी कि ये नेचर इफेक्ट करता है। कुछ लोग बहुत जल्दी भूल जाते हैं कि आप अभी उनके साथ लड़ के गए हो, थोड़ी देर बाद वो दोबारा आएंगे, हेलो हाय क्या चल रहा है। मेरे सीन में ऐसा नहीं है, मैं बोलती हूँ अभी तो लड़ाई हुई थी सुबह आप बात देखते हैं तो मुझे टाइम लगता है। इसी तरह डिफरेंट पर्सनैलिटीज होती हैं। द ओनली थिंग दैट आई सेड कि उसमें अपना नुकसान ना करें, अपने थोड़े से हवास को जो है ना वो रखना पड़ता है। आप कोई मैं रीडिंग थोड़ी सी जो है ना वो थोड़ा संभलने के बाद रीडिंग स्टार्ट कर देती हूँ, कोई ऐसी चीजें वॉक वगैरह, म्यूजिक वगैरह, या अपने गोल्स वगैरह के ऊपर फोकस शुरू कर देती हूँ, लेकिन इट टेक्स टाइम, उसको आपको थोड़ा टाइम लगता है। रोएं, चलाएं, लेकिन फिर उठ भी जाएं। लाइक एक पूरा दिन अगर आपने इस चीज के ऊपर लगा दिया है तो अब अगले सुबह दिन आपने उठना है,
آپ نے اسٹاپ نہیں کرنا. دی اونلی تھنگ جو ہارمفل ہے وہ یہ کہ گیو اپ نہیں کرنا. گیو اپ نہ کریں, ٹائم تھوڑا لے لیں. کچھ لوگ زیادہ ٹائم لیتے ہیں, کچھ لوگ تھوڑا کم ٹائم لیتے ہیں. یہ وہ نیچر ٹو نیچر اور پرسن ٹو پرسن ویری کرتا ہے, ڈپینڈ کرتا ہے. بٹ گیو اپ نہیں کریں. اور میرا بھی یہی, گیو اپ نہیں کرتی, ہاں ٹائم لیتی ہوں, ریڈ, اور دوسری چیز ری ڈائریکٹ کرتی ہوں. لیکن ناکامی ہونے کے بعد میں دوبارہ اسی پروسیس کو فالو نہیں کروں گی جس پروسیس نے, جس طریقے کار کی وجہ سے مجھے ناکامی کا یا فیلئر کا سامنا کرنا پڑا ہے. اب میں اپنے پورے سٹیپس کو, اپنے پورے پروسیس کو ریوائز کروں گی, دیکھوں گی کہ کہاں کون سا ایسا سٹیپ تھا, کون سی ایسی وجہ تھی جس کی وجہ سے مجھے ناکامی ہوئی ہے, اور اس کو ریوائز کر کے میں ایک نیا پروسیس بناؤں گی, اپنی ڈائریکشن تھوڑی سی ٹھیک کروں گی اور پھر اسٹارٹ کروں گی. سو ری ڈائریکشن ہیلپس یو اے لاٹ. جی بالکل ٹھیک کہا آپ نے کہ ہمیں جو ہے تھوڑا ٹائم تو لینا چاہیے, لیکن جو ہے وہاں پہ ہی کھڑے رہنا جو ہے اور اپنے آپ کو جو اذیت والی ایک کیفیت ہے اس سے باہر نکال لینا چاہیے. ایک اور سوال جو ہے ہمارے معاشرے کا ایک یہ بھی المیہ ہے کہ خواتین کے حوالے سے تو ہم دیکھتے ہیں کہ ایک جو کانسیپٹ ہے کہ وہ رو کے جو ہے وہ اپنی جو فیلنگس ہیں اس کا اظہار کر لیتی ہے, لیکن آن دا ادر ہینڈ ہم دیکھتے ہیں کہ جو مرد حضرات ہیں ان کو بچپن سے ہی یہ سکھایا جاتا ہے کہ آپ نے جو ہے وہ رونا نہیں ہے, آپ بہت اسٹرانگ ہیں اور آپ جو ہے بڑے بہادر ہیں, آپ کو رونا نہیں ہے. اور اس کا جو الٹیمیٹلی جو رزلٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کسی نہ کسی مینٹل ڈس آرڈر کا شکار ہو جاتے ہیں, اور آپ جو ہے یا پھر آپ کسی بیماری کا شکار ہو جاتے ہیں. تو یہ جو چیزیں ہیں ہمارے معاشرے کا جو ایک المیہ ہے کہ یہ جو ڈسکرمنیشن ہے مرد اور عورت کے بیچ, اور یہ جو ایک سرٹن باؤنڈریز کریٹ کی ہوئی ہے کہ آپ نے یہ کام نہیں کرنا, آپ مرد ہو تو آپ خواتین ہو, آپ خاتون ہو تو آپ یہ کریں گی, اور یہ جو تمام چیزیں ہیں یہ اس کے بارے میں بھی تھوڑا سا آپ کا پوائنٹ آف ویو میں لینا چاہوں گا. یا شور, میں اس میں آئی تھنک جینڈر سے زیادہ یہ انوائرمنٹ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اٹس ناٹ لائک کہ ہم میل اور فیمیل کی کریں, یہ میٹر کرتا ہے کہ آپ کس انوائرمنٹ میں, کس جگہ پہ آپ پیدا ہوئے ہیں اور آپ کے سراؤنڈنگ کیسا ہے. سراؤنڈنگ سم ٹائم ایسا سراؤنڈنگ ایسی فیملیز ہوتی ہیں جہاں پہ فیمیلز کو بھی شاید ڈسکریمنیشن کا سامنا بالکل نہ کرنا پڑے. دے آر ویری اوپن مائنڈ, دے آر ویری لائک دیٹ. کچھ انوائرمنٹ ایسے ہوتے ہیں موسٹلی, کیونکہ ہمارے یہاں پاکستان میں صرف شاید 5-10% لوگ ہوں گے جو کہ اچھے ڈیولپڈ لوگ ہوں گے, اور پھر اسی طرح سے ہمارے پاس بہت کم ریشو ہے جو کہ بہت ہی وہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ بہت ہی اس میں لوور کلاس میں آتے ہیں, ان کی ریشو بھی کم ہے. ہمارے پاس میجورٹی جو ریشو ہے وہ مڈل کلاس میں آتی ہے, اور مڈل کلاس کے جو مسائل ہوتے ہیں وہ مسائل انہیں اس سوچ سے باہر نہیں لے کے جاتے. ان کے مسائل بل پورا کرنا, یہ کچھ بنیادی اپنے چند ضرورتوں کو پورا کرنے میں ہی اتنے جکڑے جاتے ہیں, اور پھر ان کے اوپر اور بھی رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں, وہ یہ کہ لوگوں کے ساتھ بنا کے رکھنا ہے. کیونکہ اپر کلاس کو بھی اس بات کی کوئی فرق نہیں پڑتا کہ لوگ ان کے بارے میں کیا سوچیں گے, لوگ ان کے بارے میں کیا کہیں گے, ان کی بلا سے انہیں کوئی فرق نہیں. لوور کلاس کو بھی اس بات کا کوئی فرق نہیں پڑتا. جو فرق پڑتا ہے وہ میڈل کلاس کو ہوتا ہے. انہیں برادریاں, انہیں وہ ساری چیزیں, انہیں اپنے آپ کو خود جکڑا ہوا بہت سارے ایسی چیزوں میں جو شاید ان کے ہی نقصان کر رہی ہیں, لیکن جسٹ بیکاز آف دیٹس, ان کچھ چیزوں کی وجہ سے ہمیں بہت کچھ ڈسکریمنیشن اور کچھ چیزوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور مینٹلی ڈس آرڈر میں ہماری ریشیو ہی مور دین 70%, ہماری آبادی سارے ہی, اس میں خواتین مرد بچے کچھ بھی ہم کو نہیں, یہ کسی نہ کسی مینٹل ڈس آرڈر کا شکار ہیں. کسی نہ کسی طریقے سے ان کو وہ پرابلم ہے. آپ اس کو کس طرح سے, کچھ لوگ بات کر سکتے ہیں, بات سمجھتے نہیں. ہم سب نے کوئی نہ کوئی ایک ایسا ہوگا کہ جو چیز ہمیں تنگ کرتی ہو. ہم سب نے اپنی لائف میں کوئی نہ کوئی ایک ایسی چیز ضرور دیکھی ہوگی. ہم کچھ لوگ ڈینائی کر دیتے ہیں, کچھ لوگ وہ کہتے ہیں ہے ہی نہیں ہے مسئلہ. ایسے بھی آپ نے لوگ دیکھے ہوں کہ سارا دن وہ روتے رہیں گے, کہ سارا دن وہ لوگ اپنی پریشانیوں کو, اور رات کو آپ کو انہیں بولیں گے کیا مسئلہ, بولیں گے کچھ ہے ہی نہیں, تو وہ ایکسیپٹ بھی نہیں کریں گے. سارا دن روئیں گے بھی اور ایکسیپٹ بھی نہیں کریں گے کہ مسئلہ ہے, مانیں گے بھی نہیں. تو یہ ایک تھوڑا سا مائنڈ سیٹ ہے جو کہ پرابلم کریٹ کرتا ہے, اور آئی تھنک اس کو چینج ہونا چاہیے. اور اب ہماری یوتھ, کیونکہ اب ہمارے پاس جب اویئرنیس آ رہی ہے تو ہمارے لڑکے بھی اس چیز کے اوپر کام کر رہے ہیں, لڑکیاں بھی اس چیز کو سمجھ رہی ہیں کہ ایسا نہیں ایسا ہے. کیونکہ اگر رونا, یہ تو ہمارے نبی بھی رویا کرتے تھے,
یہ کہیں پہ بھی نہیں لکھا ہوا کہ لڑکا رو سکتا ہے لڑکی رو سکتی ہے. ہم نے تو یہ کہیں پہ کوئی آپ کو اس کے فیکٹس نہیں ملتے. ہم جب پیغمبروں کی قصے سنتے ہیں تو ہمیں تو وہ جگہ جگہ روتے ملتے ہیں کہ وہ جگہ جگہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں وہ رو رہے ہیں. ان کی آپ کو جگہ جگہ ایسا ملتا ہے کہ انہیں کس چیز سے تکلیف پہنچی تو ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. تو جب وہ ایک بیسک ہیومن ایموشنز کا جو اتنے بڑے لوگ ہیں وہ ان کا جب ان کو ان چیزوں کو استعمال کرتے ہیں تو ہم کون لوگ ہیں. یہ صرف ہمیں کچھ ایسی رسم و روایتوں میں ہم جکڑے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے ہم ان کو ایکسپریس نہیں کر سکتے. تو جب اگر لڑکا رو کر نہیں اپنے ایکسپریشنز کو کرے گا تو پھر وہ غصے کے ذریعے گالیوں کے ذریعے کسی نہ کسی مار کٹائی کے ذریعے نکالے گا. تو کسی نہ کسی طریقے سے کوئی نہ کوئی ایموشن نکل ہی رہا ہوتا ہے. وہ ہارمفل ہوتا ہے. اگر وہ ٹھیک طریقے سے نہیں نکلے گا تو وہ نقصان دہ ہوگا. لیکن نکل وہ ایموشنز آپ کے جو ہے نا وہ لیکن وہ کسی نہ کسی طریقے سے وہ نکل ضرور جاتے ہیں لائک کہ وہ باہر ضرور آتے ہیں. بالکل ٹھیک کہا آپ نے کہ ایموشنس جو ہیں وہ کسی نہ کسی راستے سے جو ہے وہ باہر ضرور آتے ہیں اور وہ ایموشنس جو ہیں وہ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بڑے ڈیزاسٹرس ہوتے ہیں اور وہ جو ہے وہ تباہی بھی لاتے ہیں بعض اوقات تو اور بعض اوقات جو ہے وہ رشتوں میں بھی درار ڈال دیتے ہیں. سو آئی تھنک کہ جب بھی آپ کو غصہ آئے یا اس کا اظہار کر دینا چاہیے اور نہ کہ جو ہے وہ دل کے اندر رکھیں آپ سالوں سال جو ہے. سو اسی متعلق جو ہے میں کچھ مزید ایک سوال آپ سے یہ کرنا چاہوں گا کہ آج ہم یہ بھی دیکھتے ہیں میم کہ ہمارے اندر جو ہے وہ تھوڑی سی عدم برداشت ہے اور ہم جیسا کہ سوشل میڈیا کے اوپر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اگر آپ کو میری بات پسند نہیں آئی ہے یا مجھے آپ کی بات پسند نہیں آئی ہے سو ہم جو ہے وہ بالکل ان چیزوں پر اتر آتے ہیں. ہم فتوے دے دیتے ہیں کسی کے خلاف. ہم سرٹیفکیشن جاری کر دیتے ہیں کہ یہ یہودی ایجنٹ ہے یہ جو ہے اس کے لیے کام کرتا ہے یہ اس ایجنسی کے لیے کام کرتا ہے. سو یہ جو سوشل بولنگ ہے اور یہ جو تمام چیزیں کہ یہ جو عدم برداشت آج ہمارے اندر نظر آتی ہے اس کے پیچھے کیا وجوہات آپ کو نظر آتی ہیں کہ پہلے ہم دیکھا کرتے تھے کہ کوئی بھی بات ہوتی تھی اس کے ساتھ جو ہے وہ آپ اگر دلیل دے دیتے تھے یار یہ بات اس طرح سے ہے اور اس کے پیچھے یہ دلیل ہے تو وہ بات ختم ہو جا رہی تھی. لیکن اب جو ہے وہ جب سے سوشل میڈیا کا پازیٹیو استعمال تو دیکھتے ہی ہیں لیکن جب ٹیکنالوجی جو ہے مختلف باتوں میں آتی ہے تو اس کے کچھ ڈرا بیکس بھی ہیں اور یہ جو گالی کلچر ہے اور یہ جو عدم برداشت ہے کہ ہر بات پر آپ کوئی فتویٰ دے دیں گے. سو اس ساری عدم برداشت اور یہ جو تمام جو کلچر ہے اس کے پیچھے آپ کیا دیکھتی ہیں کیا وجوہات ہیں؟ اس کے پیچھے بھی اگر ہم سمپلی کہیں تو سمپلی اویئرنیس کی آنیسٹلی اویئرنیس کی کمی ہے ایجوکیشن کی کمی ہے جس کی وجہ سے آپ کو یہ عدم برداشت سے ساری چیزیں ملتی ہیں. دوسرا ہم سینسیٹیو بہت زیادہ ہو گئے ہیں. پہلے ہم جن چیزوں پر مذہبی ریسنٹلی ول اسمتھ اور کرس والا جو قصہ ہوا ہے بیسیکلی ہے تو امریکہ کا قصہ ہے لیکن آپ وہ تو امریکہ کا تو اس لیے تھوڑا ہائی لائٹ میں آ گیا. ہمارے دن آئے دن ایسا قصہ ہوتا رہتا ہے. اس سے پہلے لوگ ان چیزوں کو چوک لیتے تھے. پہلے لوگ کسی کے چہرے کے اوپر اگر پہلی آپ پرانی ہم پنجاب سے ہیں تو ہمیں ہمارا کامیڈی ایک بہت بڑا وہ کہتے ہیں کہ اسٹرانگ ہمارے یہ انسرٹ ہے اور آپ کامیڈی کے ساتھ بہت کنیکٹڈ ہوتے ہیں. تو آپ جب پرانی کامیڈی دیکھتے ہیں تو اب شاید آپ بھی نہیں سن پا رہے ہوتے جس طرح وہ کسی کے منہ کے اوپر ناک کے اوپر دوسرے کی جسامت کے اوپر اور ہم کیونکہ ہمارے لیے وہ باڈی شیمنگ ہوتی ہے. تو یہ تھوڑے سے ڈائنامکس چینج ہوتے ہیں ہر ایرا کے ہر سوسائٹی میں ڈائنامکس چینج ہوتے ہیں جس کی وجہ سے اس کو انڈرسٹینڈ ہونے میں ٹائم لگتا ہے جس وجہ سے جس کے پاس جو نالج ہوتا ہے جس کے مائنڈ میں جو کچھ ہوتا ہے وہ سرچ نہیں کرتا. سوری ٹو انٹرپٹ یو لیکن آپ یہ دیکھیے کہ وہ تو ایک ڈیولپ کنٹری ہے امریکہ کی جب ہم بات کرتے ہیں اور وہاں پر بھی جو ہے اتنی عدم برداشت کہ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ جو وہ واقعہ آپ ابھی ڈسکس کریں گے اس میں سو وہ تو ایک ڈیولپ کنٹری تھی جہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ بہت اسکولنگ بھی بچوں کی ایسی کی جاتی ہے ان کو جو ہے بتایا جاتا ہے ان کے بیہیویئر نوٹ کیے جاتے ہیں. سو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو ایک کلچر ہے عدم برداشت والا یہ کیا ڈیولپ کنٹریز اور جو انڈر ڈیولپ کنٹریز ہیں جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں ساری جگہ پہ ہی ایسا ہے یا پھر ہمارے ملک کے اندر ہی جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں وہاں پہ یہ پرابلم ہے؟ تو یہ ہر جگہ ہے. اگر آپ بولیں آنیسٹلی اٹس آل اوور دی ورلڈ.
आदम बर्दाश्त ऑल ओवर द वर्ल्ड बहुत ज़्यादा इन्हेंस हो रही है। उसके कुछ डायनामिक्स है, कुछ डिफरेंस हैं जिसकी वजह से ये आपको दिखाई दे रही है। ये पहले भी थी, आप ऐसा नहीं कह सकते पहले भी थी। पहले आप अपने घर में मेरे खिलाफ कुछ बैठ के सोच रहे हैं तो आप क्या करेंगे, आपको घर में गुस्सा आएगा, थोड़ा सा आपने टीवी पे कुछ देखा है, मैंने कुछ उल्टा सीधा बोला है, आप थोड़ा सा मुक्के मारेंगे, अपने टेबल के ऊपर थोड़ा सा गाली गलौज करेंगे अपने घर में बैठ के, वो मुझ तक नहीं पहुंचेगा। अब अगर आपने कुछ ऐसा देखा है, आप फौरन जाएंगे, आप फौरन ट्विटर खोलेंगे या फौरन इंस्टाग्राम खोलेंगे, मेरी प्रोफाइल निकालेंगे और वहां पे वो गाली जो पहले आप अपने घर में बैठ के दिया करते थे, वो अब आपने वो गाली वहां लिख दी है, क्योंकि अब आपके पास एक रिसोर्स आ गया है। तो आप ये नहीं कह सकते पहले नहीं था, पहले भी था, अब भी है। अब थोड़ा सा ये आया है कि अब डायनामिक्स चेंज हुए हैं। अब लोग, पहले लोग उसको सीरियस नहीं लेते थे, अब लोग हर एक छोटी छोटी बात के ऊपर, हमारे पास साइंटिफिक टर्म्स आना शुरू हो गए हैं। पहले जो बात नहीं, कम बात करता था, दूसरों से अलग थलग रहता था, हम उसे अच्छा नहीं समझते थे, हम समझते थे कि ये है ही सड़ियल, हम उसे सड़ियल कहते थे। आज की टर्म में हम उसे सड़ियल नहीं कहते, हम कहते हैं वो इंट्रोवर्ट है, उसकी नेचर है, उसकी पर्सनैलिटी ऐसी है और उसकी पर्सनैलिटी उसे डिस्टर्ब ना किया जाए। तो वो ये डायनामिक्स चेंज हुए हैं, जिन डायनामिक्स को समझने में टाइम लगता है, क्योंकि ये एक टेक्नोलॉजी की वजह से ये एकदम चेंज हो रहे हैं, तो हम में से किसी को भी समझ नहीं आ रही है, हमें वक्त लग रहा है समझने का। और एजुकेशन, इसलिए मैंने बोला एजुकेशन इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एजुकेशन आपको समझने का मौका देती है, आपके अंदर एक क्रिटिकल एनालिसिस क्रिएट करती है कि आपको एक खबर मिली है, आपको एक खबर मिली है, आपके खिलाफ है, हर कोई नेशनलिस्ट है, पाकिस्तान के खिलाफ किसने बोल दिया है, अगर मेरे अंदर ये क्रिटिकल एनालिसिस नहीं होगा, मैं फौरन वहां पे लिखूंगी कि तुम्हारी ये जरूरत कैसे, तुमने ये कैसा बोला। बड़े बड़े लिखे लोग भी ऐसा करते हैं, क्योंकि पढ़ाई का, आपकी स्टडी का, आपकी केमिस्ट्री का, आपकी फिजिक्स का, आपकी क्रिटिकल एनालिसिस से कोई कंसर्न नहीं है। क्रिटिकल एनालिसिस एक सेपरेट काइंड ऑफ स्टफ है, जो कि आपकी मैथमेटिक्स और ये नहीं चीजें आपको नहीं सिखाती हैं, वो आपका एनवायरनमेंट और वो आपका बिहेवियर, आपकी ये इस काइंड ऑफ जो तरबियत है वो चीज सिखाती है। अगर आपके पास वो होगा, आप सर्च करोगे कि ये खबर कहाँ से आई है, किसने दी है, क्यों दी है, क्या रीजंस है। जब तक आप वो रीजंस वगैरह वो चीजें फाइंड आउट करोगे, आपका ओपिनियन ही चेंज हो जाता है। क्योंकि ये मैंने खुद किया है, मुझे बाज़ औक़ात मैं किसी का कोई आर्टिकल, कोई रिव्यू देखती हूँ, तो मैं इस निगाह से, अच्छा मुझे ना इसके ऊपर क्रिटिक देना है, मुझे इसके ऊपर इसकी तनकीद करनी है, पर तनकीद करने के लिए मैं सोचती हूँ मेरे पास अच्छे अल्फाज होने चाहिए, तो मैं सर्च आउट करती हूँ कि इसका कॉन्टेक्स्ट क्या है, ये बात क्यों बोली गई थी, इसके पीछे रीजंस क्या है। जब तक मैं वो रीजंस फाइंड आउट करती हूँ, मेरा ओपिनियन कुछ हद तक चेंज हो जाता है, तो मैं थोड़ी ठंडी पड़ जाती हूँ। तो जब अब मैं वो नहीं कहूँगी, तो हम लोग ये प्रोसेस नहीं करते कि हम लोग ठंडा पड़ने से पहले ही, मुझे कहा जाता है ना कि आपको गुस्सा आ रहा है, पानी पियो, थोड़ा बैठ जाओ, क्योंकि वो एक प्रोसेस है, जब तक आप वो करते हो आप ठंडे पड़ जाते हो। तो अब हमारे हाथ में मोबाइल है, जब हमारे हाथ में मोबाइल है तो हम जैसे ही वो चीज़ आती है, हम फौरन 1 मिनट लगाए बगैर हम वो कर देते हैं, तो जिसकी वजह से वो बढ़ रही है, वो इनहैंस हो रही है। जी बिल्कुल ऐसे ही है कि आज हमारे पास जो है मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स हैं जहाँ पे हम बगैर सोचे समझे जो है, और बहुत सारे लोग और बहुत सारा देखते हैं कि बहुत ये जो प्लेटफॉर्म जहाँ पे हम ये सारी एक्टिविटीज़ कर रहे होते हैं, चीज़ों को भी मॉनिटर किया जा रहा होता है, और हमारे जो बिहेवियर्स हैं उनको एक सर्टन जो अमाउंट हम देखते हैं कि मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के ऊपर बाज़ बात तो रिपोर्ट भी कर दिया जाता है उन कमेंट्स को, लेकिन ये जो तमाम चीज़ें ये मॉनिटर की जा रही होती हैं। और लाइक अगर आप वीज़े के लिए भी अप्लाई करते हैं किसी डेवलप कंट्री के लिए, तो आपकी सोशल मीडिया प्रोफाइल्स जो हैं वो भी मॉनिटर की जाती हैं कि आप किस तरह से इनको यूज़ करते रहे हैं, टेक्नोलॉजी से आगाही के लिए यूज़ करते थे, या आप जो है कोई नफरत अंगेज मवाद या कोई इस तरह के तंजीमों के साथ तो नहीं जुड़े रहे। बहरहाल ये एक सेपरेट एक चीज़ मैं सिर्फ ऐड करना चाहूँगा, वो ये कि इसमें मेजर रीजन ये भी आता है कि हमारे जो लीडर्स हम जिनको मानते हैं, समहाउ हमें वो भी इस चीज़ का इस्तेमाल करते हुए दिखाई देते हैं, चाहे वो आप इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की बात करें, चाहे वो नेशनल पॉलिटिक्स की बात करें या लीडरशिप की बात करें, क्योंकि ये एक बेसिक से रहा है कि जब तक आप किसी के खिलाफ किसी के कैरेक्टर असैसिनेशन नहीं करेंगे, आपको पॉइंट्स नहीं मिलते। तो जब ये ओवरऑल होती है तो वो पब्लिक में भी जाती है और पब्लिक उस चीज़ का इस्तेमाल ज़्यादा करती है। तो एक चीज़ जो हमें शायद इससे हेल्प आउट कर सकती है वो ये फिल्ट्रेशन,
آپ ہمیں خود, کیونکہ ڈائنامکس بہت جلدی چینج ہو رہے ہیں, ٹیکنالوجی بہت جلدی چینج ہو رہی ہے, جس کی وجہ سے بہت ضروری ہے کہ ہم ایک اپنے بچوں کو خود کو ایک چیز کا سکھائیں. وہ یہی ہے کریٹیکلی انالیسس کیسے کرنا ہے, آپ نے تحقیق کیسے کرنی ہے, انویسٹیگیشن کیوں ضروری ہے کرنی ہے. اور اگر ہم یہ سکھا دیں تو یہ بہت حد تک پھر کم ہو جائے گا. پھر شاید آپ کو اتنی انٹالرنس نہ دکھائی دے اگر انویسٹیگیشن جو پروسیس ہے اور فلٹریشن ہے یہ شروع کر دی جائے. میم جیسا کہ آپ ایک کالمسٹ ہیں, سو اب ہم دیکھتے ہیں کہ جیسا کہ ٹیکنالوجی جو ہے وہ اس کے اندر اے آئی کا بہت زیادہ استعمال ہے, اور جو ہے ٹولز استعمال کیے جاتے ہیں. کانٹینٹ رائٹرس جو ہیں, اب ہم پہلے تو وہ یہ کیا کرتے تھے کہ یار ہمیں پیسفل انوائرمنٹ چاہیے کوئی چیز لکھنی ہے, سو ہم صبح صبح اٹھ جایا کرتے تھے, اس کے متعلق جو ہے لکھ رہے ہیں, ریسرچ کر رہے ہیں. سو اب جو ہے اے آئی کے استعمال سے جیسے کہ بہت سارے ٹولز اب ہم دیکھتے ہیں, جیسے کہ جیسپر آیا ہے, وہاں پہ آپ کسی بھی چیز کے متعلق جو کانٹینٹ آپ لکھنا چاہتے ہیں اس کے متعلق وہ آپ کو ایس ای او فرینڈلی جو آپ کا کانٹینٹ ہے وہ لکھ کے وہ آپ کو فراہم کر دیتا ہے. سو آپ کیا دیکھتی ہیں کہ یہ جو ہماری کانٹینٹ رائٹرس ہیں اور یہ جو فیلڈ ہے اس کے اندر آنے والے وقت میں جیسا کہ اب یہ ٹولز استعمال ہو رہے ہیں, سو وٹ از یور پرسپیکٹو؟ کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ چاہے جتنے مرضی ٹولز بھی آ جائیں, جو فیلنگس میری ہو سکتا ہے میری والدہ کے لیے وہ فیلنگس ہیں یا میرے والد کے لیے جو فیلنگس ہیں وہ ٹول تو وہ چیز جو ہے وہ نہیں لکھ سکتا, اور جو ایکسپیرینسز میرے ان کے ساتھ ہیں. سو واٹ از یور اوپینین کہ آپ ان ٹولس کے بارے میں, اور یہ جو ایس ای او فرینڈلی آج کل ہمارا زندگی تو آسان کر دی ہے انہوں نے ہماری, سو آپ کا اوپینین مجھے. بالکل, پہلے تو یہ چیز ہے کہ کانٹینٹ کی جب ہم بات کرتے ہیں, کانٹینٹ کا استعمال اب ہی شروع ہوا ہے. اگر میں بولوں کہ صحیح لفظوں میں کانٹینٹ کا استعمال ابھی شروع ہوا ہے, کیونکہ ابھی ہر چیز کانٹینٹ میں کنورٹ ہو رہی ہے. ہر چیز کو آپ ویڈیوز کی شکل میں دیکھیں, آپ پوڈ کاسٹ کسی بھی فارم میں بولیں, کہ کانٹینٹ بننا ابھی شروع ہوا ہے. اور آنے والے دنوں میں جو ریس ہے, جو جنگ ہے, وہ کانٹینٹ کی مدد سے ہی لڑی جا رہی ہے. کہ آپ کا کتنا, آپ کی نیشن نے پاکستانی اردو, تبھی آپ اردو کو بچا سکتے ہیں جتنا زیادہ آپ اردو میں اچھا کانٹینٹ پروڈیوس کر سکتے ہیں. کوالٹی کانٹینٹ جتنا آپ اپنی قوم کو, اپنی نیشن کو اردو میں دیں گے, تبھی آپ اس بات کی یقین رکھیں کہ آپ کی اردو سروائیو کر پائے گی ان دی فیوچر. اگر آپ وہ کانٹینٹ نہیں دے رہے تو آپ کی امید نہیں رکھ سکتے. سو اس وقت پوری دنیا میں جو جنگ ہے وہ کانٹینٹ کی جنگ چل رہی ہے. آپ کتنا کانٹینٹ اپنی آنے والی جنریشن کو, ہر ایک کو سروائیول کی جنگ اسی طرح سے اب لڑی جا رہی ہے. تو پہلے تو کانٹینٹ ختم نہیں ہو سکتا, کانٹینٹ انفیکٹ بڑا ہے. اور دوسرا, یس ٹولز جتنی مرضی چیزیں آ جائیں, وہ کانٹینٹ جو ایک ہیومن پروڈیوس کر سکتا ہے, ایک کریٹیوٹی ایڈ کر سکتا ہے, وہ ٹولز کریٹیوٹی ایڈ نہیں کر سکتے. تو کریٹیوٹی آگے والے, آپ جتنی کریٹیوٹی ہوں گے, آپ شاید ٹولز کی مدد سے کانٹینٹ کے ساتھ ایک کانٹینٹ تو پروڈیوس کر لیں گے, لیکن اس میں آپ کو کوالٹی, اسٹینڈرڈ یا کوئی ایسی بات نہیں ملے گی جو کہ آپ کے دل پہ جا کے ٹھاج کر کے لگے. کیونکہ آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ آپ کا ٹارگٹ کون ہے. اگر آپ کا ٹارگٹ ہیومن ہے تو آپ کو ہیومن کو ہی مینیپولیٹ کرنا ہے, اور ہیومن کو مینیپولیٹ آپ دماغ سے زیادہ ہیومن کے ایموشن سے مینیپولیٹ کرتے ہیں. آپ ٹارگٹس کے ایموشنز کو کرتے ہیں. اس کو ایموشنلی کنٹرول کرنا آسان ہے, رادر دین کہ آپ اس کے ساتھ برین گیم کھیل کے آپ اس کو کنٹرول کریں. سو جتنی بھی ایڈورٹائزمنٹ یہ چیزیں ہوتی ہیں, یوزلی آپ کو ایموشنلی ٹارگٹ کر رہی ہوتی ہیں, آپ کی ایموشنز کو ٹارگٹ کرتی ہیں, اور وہ چیز آپ جو ہے وہ ہیومنس ہی پروڈیوس کر سکتے ہیں. یا یہ وہاں پہ لوگ استعمال کرتے ہیں جب ہم بھی, کہ ہم جہاں پہ ہم لوگ دغا کرتے ہیں, ہم لوگ بھی کاپی پیسٹ اور وہ چیزیں مارتے ہیں, تو پھر وہ کہتے ہیں کہ جب بندہ یہ مار رہا ہے تو پھر اس سے بہتر ہے کہ ٹولز ہی وہ کام کر لیں. تو وہ ریس کے چکر میں ایکچولی مسئلہ یہ کہ جب ریس میں آپ پڑھو گے نا, آپ کوانٹٹی پہ زیادہ فوکس کرو گے رادر دین کوالٹی, تو پھر آپ اس طرح کی چیزیں استعمال کرو گے. لیکن جہاں آپ کو کوالٹی چاہیے وہاں پہ آپ ان کے پیچھے نہیں جاؤ. اور آنیسٹلی دی اونلی تھنگ دیٹ آئی وانٹ ٹو سے کہ فیوچر میں وہی چیز صرف رہے گی جو کوالٹی ہوگا. باقی چیزیں فلٹر آؤٹ ابھی شاید آپ کو نہیں دکھ رہا ہو, لیکن ود دی پیسج آف ٹائم باقی ساری چیزیں فلٹر آؤٹ ہو جائیں گی. آپ ابھی دیکھ لیں, آپ ماضی میں کیا 4-5 کچھ ہی رائٹرس تھے یا کچھ ہی لوگ تھے, آپ کو بھی وہی نام صرف آپ کو سنائی دیتے ہیں تاریخ کے, جو وہ اسٹینڈرڈ والے تھے, جن کی کوئی کوالٹی, کوئی کلاس تھی. لوگ تو بے شمار تھے, لیکن
कुछ चंद ही रह जाते हैं, वो वही रह जाते हैं जो कुछ ऐसा दे के जाते हैं, ऐसा छोड़ के जाते हैं जो कि वैल्यूएबल रहता है आने वाली जनरेशन के लिए, आने वाले लोगों के लिए वो वैल्यूएबल रहता है, वो तभी उसको अपनाते हैं। तो आगे भी यही होगा। जबरदस्त, बिल्कुल ठीक कहा आपने कि जो चीज़ें, जो कंटेंट प्रोड्यूस हो रहे हैं उसके अंदर जो है बहुत सारे लोग हम देखते हैं कि वो क्वांटिटी को जो है वो देख रहे हैं, और मेरे ख्याल में इन तमाम चीज़ों को, जैसे कि टूल्स का भी इस्तेमाल है, हमारी ज़िंदगी तो आसान करती है, लेकिन ये है कि वो वही वाली बात कि जो कंटेंट हम प्रोड्यूस कर रहे हैं वो किन के लिए कर रहे हैं, फिर जो चीज़ें हैं उसके बारे में जो है वो डिस्कस करना मज़ीद जो है वो मेरे ख्याल में इतना फ़ायदेमंद नहीं है। और मैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो है मैम, क्योंकि इंटरव्यू जो है हमारा काफ़ी लंबा हो चुका है, मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आपका जो एक्सपीरियंस था सर रेहान के साथ और इंटरव्यू स्कूल के साथ, वो कैसा रहा, और ये जो इंटरव्यू स्किल्स हैं आपके, उसके अंदर कितना फ़ायदा हुआ आपको, कम्युनिकेशन स्किल्स कैसे रहे, इनिशियली जो थे वो क्या प्रॉब्लम्स आती थी, और आज आप जो हमारे सामने जो बैठी हुई हैं अस्मा तारिक, उनके अंदर क्या डिफरेंस महसूस करती हैं कि मैं जब पहला इंटरव्यू कर रही थी और आज जो है मैं उसके अंदर जो शाइनेस थी और जो तमाम जो कम्युनिकेशन स्किल्स थे, जो सवालात पूछने का जो अंदाज था, और जो कनेक्ट होने का जो प्रोसीजर है, वो उसके अंदर ये सारा जो आपका सफ़र रहा, ये कैसा रहा, इसके बारे में आपसे जानना चाहूँगा। और पहले तो चीज़ जो आपने बोली वो इंटरव्यू स्कूल और रेहान फाउंडेशन, दैट्स अ ग्रेट एक्सपीरियंस। इस लिहाज से कि मेरे बहुत सारा एक नई आई कैन से कि एक नया पॉइंट, एक नया जोन मुझे मिला, एक नया अंदाज मुझे पता चला कि जैसे चीज़ें इस तरह से भी हो सकती हैं, इसको इस तरह से भी कर सकते हैं। वो चीज़ मुझे वहाँ से मिली। और मैं कहीं से भी जब भी मैं किसी के साथ कनेक्ट होती हूँ, एक तो मैं मैं ये नहीं एक्सपेक्ट करती कि हम जन्मों जन्मों कनेक्ट रहेंगे, ये मैं अपने फ्रेंड्स के साथ भी नहीं होता। मेरा ये होता है कि हम लर्न करेंगे, हम सीखेंगे जब तक हम सीखेंगे, एंड देन आपको हर एक की अपनी प्रायोरिटीज है, हर एक की अपनी वे ऑफ लाइफ, देन आप उसमें मूव ऑन हो जाएं, आप अपना काम करते रहें उसी तरह से। जो चीज़ आप लर्न कर सकते हैं वो आप लर्न करें, एंड दैट्स इम्पोर्टेंट। यस, मुझे एक नए वे मिला कि इस तरह से चीज़ें हो सकती हैं, आप इस तरह से चीज़ों को कर सकते हैं। फर्स्ट थिंग दैट कि मैंने पर्सनल ग्रूमिंग बहुत की, जो कि मैंने फर्स्ट भी स्टार्ट किया था। कंटेंट का, जैसे मैंने आपको कहा है, कंटेंट का शायद मुझे पहले भी इतना मसला नहीं होगा। मैं अब बोलूंगी कि अब मैं थोड़ी जाहिल ज्यादा हो गई हूँ, क्योंकि अब मैंने थोड़ा सा पढ़ना कम कर दिया है। तो पहले मैं ज्यादा पढ़ता ही, तो वो दिमाग में काफी चीजें थी। अब थोड़ी सी जहालत की तरफ जा रही हूँ, क्योंकि थोड़ा पढ़ाई की तरफ मैं थोड़ा कम हो गई हूँ, तो मुझे वो दोबारा सही करना है, तो उसके ऊपर काम करने की जरूरत है। लेकिन पर्सनल ग्रूमिंग का मुझे इतना आइडिया नहीं था, प्रोफेशनल ग्रूमिंग का वो वेस मैंने लर्न किए। अगर आप मेरा पहला देखें तो वो एक नॉर्मल सा, उसमें बात के भी कोई तरीके नहीं होगा, कि एक बेस होते हैं। अच्छा, आपने एक पॉइंट ऑफ व्यू में आप ईमेल भी लिखते हो ना, बाज़ दफा आप सिर्फ लिखते हो तो आप ठा करके पैराग्राफ पे पैराग्राफ बना के लिख देते हो, तो भी एक ईमेल है, आपने सेंड कर दिया। दूसरे तरीके से आप बनाते हो, आप पॉइंट्स में लिखते हो, आप छोटे छोटे पैराग्राफ बनाते हो, अच्छे तरीके से ग्रीटिंग हेलो हाय करते हो, अच्छे तरीके से एंड करते हो। दोनों में प्रेजेंटेशन का फर्क है, आपको दूसरे वाला ज्यादा अच्छा लगेगा। तो ये है कि मेरी प्रेजेंटेशन बहुत अच्छी हुई। मेरी साथ ही अपनी पर्सनैलिटी के लिहाज से भी, मेरे कंटेंट के लिहाज से भी, मेरी बातचीत, मेरी ग्रूमिंग, ये चीज़ मुझे जो है ना वो बहुत हेल्प, और इस पर मैं काम करती रहूंगी। और मेरा यही होता है गोल। मुझे कभी भी अपने आप को मुझे चाहिए होता है, ये मेरी एक प्रॉब्लम है कि मुझे 6 महीने बाद एक नई अस्मा चाहिए होती है मुझे खुद, क्योंकि मैं बोर हो जाती हूँ पुरानी वाली से। फिर 6 महीने बाद मुझे उससे कुछ नहीं चाहिए, वो किसी भी तरीके से। अगर आपने देखा, मैं दरमियान में कभी पगड़ी भी यूज की, वो मैं किसी के लिए नहीं, अब वो मेरे अपने लिए है कि मुझे एक नई अस्मा चाहिए। वो चीज जब आप इस माइंडसेट के साथ जाते हो, तो फिर आप हर जगह से ना कुछ आपको मिलता रहता है, कुछ ना कुछ लर्निंग, कुछ ना कुछ एक नई बात शायद आपसे मिल रही हो। आप हर जगह से कुछ ना कुछ लेते रहते हो, ताकि आप अपनी पर्सनैलिटी में ऐड करके अपनी पर्सनैलिटी को थोड़ा और शाइन कर सको। तो ये एक चीज, आई थिंक यही चीज है जिसके ऊपर मैं जिंदा हूँ। आई थिंक मैं चीजें कर रही हूँ कि मुझे कुछ ना कुछ चेंज चाहिए होता है, नया अच्छा चेंज चाहिए। बिल्कुल ठीक कहा कि जो चेंज है, और मेरे ख्याल में ये जो चेंज है ये इंसान के अंदर रहना चाहिए,
اور کیونکہ یہی جو ہے انسان کو زندہ رکھتا ہے. ایک بھائی تھے وہ ان کے ساتھ کنیکٹ ہوا سوشل میڈیا کے تھرو ہی. وہ بھی مجھے یہی کہنے لگے کہ ہم آپ کو جب بھی 4-5 ماہ بعد دیکھتے ہیں تو ایک نیا پرسنالٹی آپ کی دیکھتے ہیں, ایک نیا انداز دیکھتے ہیں. تو میں نے ان کو یہی کہا کہ یہ جو ایک چینج ہے یہ انسان کے اندر رہنا چاہیے, اور یہ جو ایک سیکھنے اور سکھانے کا جو عمل ہے یہ چلتا رہنا چاہیے. اور میں آپ کے ساتھ جو ہے وہ وقت کا احساس ہی نہیں ہوا کہ اتنا سارا جو آپ نے جو علم تھا وہ ہمارے ساتھ شیئر کیا. سو آخر میں ہم آپ سے یہ چاہیں گے کہ کوئی میسج ہمارے تمام ویورز تک ہمارے لیے, اور تاکہ جو ہے امپروو کر سکیں, کوئی میسج دینا چاہیں تو ضرور دیجیے. بالکل آگے اتنی لمبا ہو گیا اور آئی تھنک شاید ہی کوئی اتنا لمبی گفتگو سنے گا, لیکن میسج میں یہی دوں گی, خوش رہیں, خوشیاں بانٹیں, جئیں اور جینے دیں. تو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں, یہ طے کر لیں کہ آپ کو چاہیے کیا, آپ اپنی چیزیں ڈیسائیڈ کریں, لیکن دوسروں کے جج مت بنیں کہ دوسروں کو بھی آپ اس سے ضروری نہیں ہے کہ جو طریقہ آپ کے لیے ٹھیک ہو یا جو چیزیں آپ فالو کر رہے ہیں وہ دوسروں کے لیے بھی ٹھیک ہو. انہیں ان کا خود ڈیسائیڈ کرنے دیں اور انہیں ان کا وے خود فالو کرنے دیں. تو باقی بس خوش رہیں, خوشیاں بانٹیں. جی آخر میں میں بھی یہی کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں کی اور آسانیاں خلق خود میں تقسیم کرنے کی توفیق دے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.